میرے نبی نے بچوں دنیا سے جاتے ہوئے بھی نماز سکھائی اور اس کا علاج. تو ایک میری آپ سب بچیوں سے آپ سے آپ کے اساتذہ سے گزارش ہے, نماز نہ چھوڑو, یہ ہماری پہچان. قضا ہو گئی کوئی بات نہیں, بعد میں کر لو. رات کو سونے سے پہلے 5 کا فگر پورا کر کے سو, تو انشاءاللہ پھر ایک وقت آئے گا اللہ آپ کو 5 کی توفیق نصیب فرما دے. اس میں اللہ نے کوئی گنجائش نہیں رکھی. اللہ نے ساری شریعت آسمان سے اتاری, نماز دینے کے لیے معراج پہ بلایا, ساتوں آسمان پار کر کے. پہلے آسمان پر جب آپ پہنچے تو آدم علیہ السلام پھولوں کے ہار, دوسرے آسمان پر پہنچے تو یحییٰ زکریہ عیسیٰ ویلکم استقبالیہ جماعت, تیسرے آسمان پر پہنچے تو یوسف علیہ السلام, چوتھے آسمان پر گئے تو ادریس علیہ السلام, پانچویں آسمان پر گئے تو ہارون علیہ السلام, چھٹے آسمان پر گئے تو موسیٰ علیہ السلام. یہ سب استقبالیہ جماعت تھی, جیسے ابھی آپ لوگوں نے گیٹ پہ کھڑی کی ہوئی تھی استقبالیہ جماعت. ساتویں آسمان پر پہنچے تو ابراہیم علیہ السلام, وہاں سے آگے گئے تو سدرۃ المنتہا, کائنات کا بارڈر, اینڈ آف دا یونیورس, اینڈ آف دا یونیورس. اور وہاں جا کے وہ جبریل کا ٹھکانہ ہے, وہاں جا کے جبریل کہنے کے, یا رسول اللہ اس سے آگے میں اتنا بھی گیا تو جل کے راکھ ہو جاؤں گا, اتنا بھی اوپر گیا یعنی میرے پاس آگے ویزا کوئی نہیں, آپ جائیں, آپ کا رب آپ کو لے جائے. آگے آپ کیسے گئے وہ اللہ جانتا ہے, یا اللہ کا رب جان, یا اللہ کا نبی جانتا ہے. تو اس کے بعد آپ نے اوپر کا سفر شروع کیا اور عرش کے دروازے کھلے, پہلی دفعہ عرش کے دروازے کھل رہے ہیں اور اللہ کا عرش جھوم رہا ہے کہ آج کوئی آ رہا ہے, اور وجد میں ہے, رقص میں ہے, مستی میں ہے, شوق میں ہے, کوئی آ رہا ہے. آپ کے قدم مبارک عرش کی سطح پر لگے اور عرش اور اللہ کے درمیان لامحدود پردے نور کے ہیں. میرے اللہ نے سارے پردے ہٹا کر فرمایا, السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اے میرے محبوب نبی, آپ کا رب آپ کو سلام پیش کرتا ہے. سبحان اللہ. اور پھر آپ نے کہا, التحیات للہ والصلوات والطیبات, میرے رب میری جان, میرا مال, میرا سب کچھ, میرا بول سب تیرے لیے, میری ہر بندگی تیرے لیے, وہ جانی ہو, مالی ہو, زبانی ہو, سب تیرے لیے. اس پر اللہ نے خوش ہو کر کہا, السلام علیک ایہا النبی, السلام علیکم نہیں, علیک, صرف آپ کو آپ کا رب سلام پیش کر رہا ہے. علیکم میں تھا وہ تو آپ سب کو, سب کو نہیں, صرف آپ کو. میرا اے میرے محبوب, آپ کا رب صرف آپ کو یہ عزت دے رہا ہے کہ آپ کو آپ کا رب سلام پیش کرتا ہے, آپ پر اللہ کی رحمت ہو, اللہ کی برکتیں ہوں. پھر اپنے نبی پہ قربان جاؤ. انہوں نے امت کو شامل کر لیا. اچھا یا اللہ, وہ تو تیری شان بے نیازی ہے, آپ نے مجھے اپنی رحمت سے نواز کر کہا السلام علیکہ, پر اب میں کہتا ہوں میری قبول کر لینا, السلام علینا, میرے اوپر اور میری امت پر بھی تیرا سلام آ جائے. کیا نبی اللہ نے دیا, سبحان اللہ. آپ نے فوراً امت کو شامل کیا, السلام علینا, یا اللہ ہم سب پر, ہم سب پر, پوری امت پر تیرا سلام ہو, پوری امت پر تیرا سلام ہو.